أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه وبارك وسلم اما بعد تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت غوث اعظم پیران پی دستگیر حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی اپنی بیسری مجلس میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اے شہر کے رہنے والوں تم میں نفاق بڑھ گیا ہے اور اخلاص کم ہو گیا ہے باتیں بہت ہیں عمل کوئی نہیں عمل کے بغیر قول کسی کام کا نہیں بلکہ وہ تم پر دلیل ہے قرب پذا کا رستہ نہیں عمل کے بغیر قول ایسا ہے جیسے دروازے کے بغیر کوئی گھر ہو یا ایسا خزانہ جس سے کچھ خرچ نہ کیا جائے وہ صرف دعوانی دعویٰ ہے جس کا کوئی گواہ نہیں صورت تو ہے مگر روح کے بغیر ایسا بت ہے جس کے نہ ہاتھ ہیں نہ پاؤں نہ ہی پکڑنے کی کوئی قوت و طاقت ہے تمہارے بڑے اعمال ایسے ہیں کہ جیسے روح کے بغیر جسم روح کیا ہے اخلاص و توحید اور قرآن و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ثابت قدم رہنا قفلت نہ کرو اپنی حالت کو بدلو بھلائی پاؤ گے احکام الہی پر عمل کرو منع کیے گئے سے باز ربو تقدیر الہی کی موافقت کرو مخلوق میں سے گنتی کے افراد ایسے ہوتے ہیں جن کے دلوں کو انس اور مشاہدہ اور قرب الہی کی شراب پلائی جاتی ہے جس سے مست ہو کر وہ تقدیر کے غموں اور بلاؤں کی تکالیف محسوس نہیں کرتے تنگی اور مصیبتوں کے سب دن گزر جاتے ہیں انہیں اس کا پتہ بھی نہیں چلتا وہ اللہ کی حمد اور شکر گزاری کرتے رہتے ہیں مسائب و عالام کے نزول کے وقت وہ اپنے آپ ہی نہ تھے کہ ربطالیٰ پر اعتراض کرتے جیسے تم پر آفتیں آتی ہیں ویسے اللہ والوں پر بھی آتی ہیں بعض ان میں سے وہ ہیں جو صبر کرتے ہیں اور بعض وہ ہیں جو آفات سے اور ان پر صبر سے غائب ہو جاتے ہیں انہیں کچھ خبر نہیں ہوتی تطریف کا ماننا ایمان کی کمزوری ہے اور یہ ایمان کے بچپن کا زمانہ ہوتا ہے جب تطریف پر خبر آنے لگتا ہے تو یہ ایمان اٹھتی جوانی کے مثل ہوتا ہے قطدیہ الہی پر موافقت کرنا ایمان کی بلوغت کی نشانی ہے راضی برضا الہی ہو جانا اس کے قرب کے وقت ہوتا ہے وہ اپنے علم سے اللہ کی طرف دیکھتا ہے جب قلب اور باطن کا وجود اللہ کے پاس ہو تب غیبت و فنا ہوتے ہیں یہ حالت مشاہدے اور آپس میں بات چیت کی ہے ایسے شخص کا باطن اور وجود فنا ہو جاتا ہے اور خلقت کے نزدیک محب ہو جاتا ہے وہ اللہ کی حضوری میں ہوتا ہے وہاں محب ہو کر پوری طرح سے پگر جاتا ہے اسے بقا مل جاتی ہے پھر اللہ جب چاہتا ہے اسے زندہ کرتا ہے اور جب چاہتا ہے اسے خلقت کی طرف واپس کر دیتا ہے اس کے بکھرے ہوئے اور متفرق اجزاء کو جمع کرتا ہے جیسے قیامت کے دن مخلوق کے ریزہ ریزا اور ٹکڑے ٹکڑے ہوئے اجسام کو جمع کرے گا ان کی ہڈیاں اور گوشت اور بال اکٹھے کرے گا پھر اسرافی علیہ السلام کو ان میں اروا پوکنے کا حکم کرے گا یہ بات تو عام مخلوق کے لیے ہے لیکن اپنے پیاروں کو بلا واسطہ لوٹاتا ہے ایک نظر میں انہیں فنا کرتا ہے اور ایک نظر میں لوٹاتا ہے محبت کی شرط یہ ہے کہ تمہارا ارادہ محبوب کے ارادے کے ساتھ ہو دنیا و آخر میں مخلوق اور کوئی چیز تجھے اس محبوب سے نہ روک سکے اللہ کی محبت آسان بات نہیں جو ہر ایک اس کا دعوی کرنے لگے کتنے لوگ ہیں جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں جبکہ محبت ان سے کوسوں دور ہوتی ہے اور کتنے لوگ ہیں جو محبت کا دعویٰ نہیں کرتے حالانکہ محبت انہیں حاصل ہے مسلمانوں میں سے تم کسی کو حقیر و زمین نہ سمجھو کیونکہ ان میں اسرار الہی بیچ کی طرح پکھیر دیے گئے ہیں مسلمانوں اپنے نفسوں میں توازو اختیار کرو اور اللہ کے بندوں پر غرور و تکبر نہ کرو اپنی غفلتوں سے ہوشیار ہو جاؤ تم غفلت میں ایسے پڑے ہو گویا کہ تمہارا حساب کتاب ہو چکا ہے اور تم پُلے سراختیں گزر چکے ہو اور جنت میں اپنے مکان دیکھ لیے ہیں یہ کیسی خود فریبی ہے کچھ خیال کرو تم میں سے ہر ایک کثیر گناہوں کے باعث اللہ کا نافرمان فرمان ہے اس کے باوجود اسے انجام کی کوئی فکر ہی نہیں نہ وہ ان سے توبہ کرتا ہے اور یہ گمان کرتا ہے کہ اس کی نافرمانیاں بھلا دی گئی جبکہ وہ تاریخوں اور وقت کے ساتھ تمہارے اعمال نامے میں درج ہیں چھوٹے بڑے کم یا زیادہ سب گناہوں کا حساب و عذاب ہوگا اے رافلو بشیار ہو جاؤ اے سونے والو بیدار ہو جاؤ اللہ کی رحمتات عاطر اے بندو جس کسی نے گناہ اور لگزشیں پکسرت کی ان پر اسرار کرتا رہا نہ توبہ کی اور نہ شرمندہ ہوا اگر اس نے اپنے کیے کا تدارک نہ کیا تو سمجھو کفر کا کاثر اس کے پاس آ گیا اے آخرت کے بغیر دنیا کو طلب کرنے والے اے خالق کے بغیر مخلوق کو طلب کرنے والے تم مفتاجی کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا اور امیری کے سوا کسی کی آرزو نہیں کرتا تجھ پر افسوس ہے رزق قسمت کا ہے جو زیادہ یا کم نہیں ہوتا نہیں آگے یا پیچھے ہوتا ہے تو اللہ کی ضمانت میں شکایت کرتے ہو جو چیز نصیب میں نہیں اس کی طلب پر ہرس کرتا ہے تیری ہرس نے تجھے این علم کے پاک حاضر ہونے اور نیکی کی محافل میں جانے سے روک رکھا ہے تجھے اس بات کا فوق ہے کہ تیرا نفع کم اور مار تھوڑا ہو جائے گا تجھ پر افسوس ہے جب تو اپنی ماں کے پیٹ میں بچہ تھا تو تجھے کون کھلاتا تھا آج تجھے اپنے آپ اور خلقت پر اپنی اشرفیوں اور روپیوں پر اپنے لینے اور دینے پر شہر کے حاکم پر جس جس پر تجھے اعتماد اور بھروسہ ہے وہی تمہارا خدا ہے اور جس جس سے تجھے ڈر خوف ہے جس سے تجھے کوئی آرزو یا کچھ امید ہے جس سے تم نفع یا نقصان دیکھو یہ نہ سمجھو کہ اس کے ہاتھوں سے اللہ ہی کراتا ہے وہی تمہارا رب ہے تجھے جلد ہی اپنے متعلق پتہ چل جائے گا اللہ تعالی تم سے سننے اور دیکھنے اور پکڑنے کی قوت و ہمت چین لے گا تمہارا مال اور جس پر اللہ کے سوا بھروسہ تھا جاتے رہیں گے خلقت اور تمہارے بیچ میں قطع تعلق کر دے گا اور تمہاری طرف سے خلقت کے دل سخت کر دے گا تمہاری طرف سے ان کے ہاتھ روک دے گا تمہارا کاروبار ٹھپ کر کے رزق کے دروازے بند کر دے گا ایک دروازے تے دوسرے دروازے کی طرف مارے مارے پھرو گے تجھے ایک رکما تو کیا ایک ذرہ بھی نہ ملے گا جب تک تجھے قبول نہ کرے گا یہ ساری مصیبت تمہارے شرک اور غیر اللہ پر بھروسہ کرنے ماں سوا اللہ سے نعمت طلب کرنے نعمت سے گناہوں پر مدد چاہنے کی وجہ سے یہ ایسے لوگوں کے ساتھ میں نے خود ایسا برتاؤ دیکھا ہے غالباً یہ لوگ نافرمانوں میں سے تھے اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو توبہ کر کے اپنی بد آمالی کا تدارک کر لیتے ہیں اللہ بھی ان کی توبہ قبول کر کے نظر رحمت فرماتا ہے اور ان سے لطف و کرم کا معاملہ کرتا ہے اے حرک ادا توبہ کرو اے عالمو اے فقیر اے زائد اے آابدو تم میں سے ہر ایک شخص توبہ کا محتاج ہے تمہارے جینے اور مرنے کی سب خبریں میرے پاس ہیں اگر تمہارے ابتدائی افعال شک و شبہ والے ہوں اور مجھ سے چھپے ہوں تو تمہاری موت کے وقت وہ سب مجھ پر کھل جاتے ہیں اگر تمہارا کسی کا اصل مال مجھ سے پوشیدہ ہو جائے تو میں اس کے نکات کو دیکھتا ہوں اگر اس کا خرچ بیوی بچوں اور اللہ کے فقیروں اور مخلوق اصلاح پلا پر ہوا تو میں جان لیتا ہوں کہ اس مال کی اصل حلال ہے اگر خاطہ خدا صدیقوں پر خرچ ہوا تو جان لیتا ہوں کہ اس کے رسول کی اصل اللہ پر توقل ہے اور یقیناً یہ مال حلال ہے میں تمہارے ساتھ بازاروں میں نہیں رہتا لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کو اس طریقے سے اور دوسرے طریقوں سے بھی مجھ پر ظاہر کر دیتا ہے بیٹا اس بات سے بچو گے اللہ تعالیٰ تمہارے دل میں اپنے غیر کو نہ دیکھے تاکہ تمہاری رسوائی نہ ہو اس بات سے بھی بچو گے وہ تمہارے دل میں اپنے غیر کا غیر سے امید کو غیر کی محبت نہ دیکھے اپنے دلوں کو غیر اللہ سے پاک کر دو ہر نفع یا نقصان غیر کی بجائے اسی سے دیکھو اسی لیے کہ تم اللہ کے گھر میں ہو اور اس کی مہمانی میں ہو بیٹا تم جو خوبصورت چہرے دیکھتے ہو اور تم انہیں جانے لگتے ہو یہ محبت ناقص ہے اس پر پکڑ ہو سکتی ہے صحیح محبت وہی ہے کہ جو اللہ کی محبت میں تبیر نہ لائے اللہ کی محبت وہ ہے جو تم اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھتے ہو یعنی محبت صدیقوں اور روحانیوں کی ہے ان کی محبت ایمان سے نہیں بلکہ یقین اور آگ سے ہے ان کے دل کی آنکھوں سے ہجاب اٹھ گئے ہیں جو کچھ غائب میں ہیں وہ دیکھتے ہیں وہ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں کہ جس کی شرح وہ خود بیان نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ سے التجا ہے اللہ ہمیں افو آفیت کے ساتھ اپنی محبت عطا فرما تمہاری قسمت دنیا میں مقررہ اوقات تک اللہ تعالیٰ کے پاس امانت ہیں کسی کی مجال نہیں کہ مالک کی اجازت مل جانے کے بعد تمہارے حوالے ہونے سے روک دے مخلوق اور ان کے عطل کی خرابی پر دنیا ہنستی ہے اور مذاق اڑاتی ہے ایسے شخص پر ہنستی ہے جو ایسی چیز کا خواہاں ہے جو اس کے نصیب میں نہیں اور جو مالک کی اجازت کے بغیر قسمت کا لکھا مانگتا ہے اے لوگو اگر تم دنیا کے دروازے سے منہ پھیر لو اور اللہ کے دروازے کی طرف رخ پھیر لو تو دنیا خود بخود تمہاری تاب فرما ہو جائے گی اللہ سے عقل کی طلب کرو دنیا جب اولیاء اللہ کی طرف آتی ہے تو اس سے کہتے ہیں چلی جا دوسروں کو دھوکہ دے ہم نے تجھے پہچان لیا اور دیکھ لیا ہے ہمارا تجربہ نہ کر ہمیں تیری آزمائش خوب معلوم ہے ہم پر پرکھنے کی مشقت نہ ڈال تیرے سکے کھوتے ہیں تیری زینت حالی بت پر ہے جو لکڑی سے بنا ہے جس میں روح نہیں تیرا ظاہر ہے باطن نہیں صورت ہے سیرت نہیں دیکھنے اور پرکھنے کی چیز اصل میں آخرت ہے اولیاء اللہ پر دنیا کے ایب جب ظاہر ہوتے ہیں تو وہ کس سے کنارہ کر لیتے ہیں اور جب مخلوق کے عید ظاہر ہوتے ہیں تو وہ پن سے غائب ہو جاتے ہیں ان سے بھاگتے ہیں اور نفرت کرتے ہیں جنگلوں بیابانوں اور ویرانوں اور اور ویرانوں میں جنوں اور فرشتوں کے ساتھ جو زمین پر چلنے والے ہیں ان سے حاصل کرتے ہیں فرشتے اور جنات ان کے پاس غیر صورتوں میں آتے ہیں کبھی وہ زاندوں اور راہبوں کی صورت میں داری سمیت ظاہر ہوتے ہیں کبھی مردوں کی صورت میں کبھی وحشی جانوروں کی صورت میں جس صورت پر چاہیں ظاہر ہوتے ہیں فرشتوں اور جنات کے لیے صورت بدلنا ایسے ہے جیسے تم میں سے کسی کے گھر میں مختلف طرح کے کپڑے لٹکے ہوئے ہوں جسے جاہا پہن لیا سازق جو اللہ کی ارادت میں سچا ہوتا ہے اپنی ابتدائی حالت میں مخلوق کے دیکھنے سے تنظ آتا ہے اور ان کی بات نہیں سننا چاہتا دنیا کا ایک ذرہ دیکھنے سے بھی تنگی محسوس کرتا ہے خلقت میں سے کچھ دیکھنے کی بھی قدرت نہیں رکھتا شروع شروع میں اس کا دل حیران اور عقل غائب اور آنکھیں چڑی رہتی ہیں رحمت ناہی کا ہاتھ اس کے دل کے سر پر آ جانے تک یہی جی حالت رہتی ہے اس وقت اس پر ایک نشہ چھا جاتا ہے پھر وہ ہمیشہ رہتا ہے قرب الہی کی مہک اس کے دماغ میں پہنچتی ہے تب اسے افاقہ ہوتا ہے اب وہ توقید اور اخلاص اور معرفت الہی میں اپنے علم اور محبت کے ساتھ قرار پکڑ لیتا ہے اسے فلکت کی وسعت اور ثابت قدمی حاصل ہوتی ہے اسے اللہ کی طرف سے قوت حاصل ہوتی ہے کسی مشقت کے بغیر مخلوق کا بوجھ اٹھا لیتا ہے ان کے قریب ہو جاتا ہے انہیں چاہتا ہے اس کا پورا شغل ان کی اصلاح و فلاح ہوتا ہے اس کے باوجود وہ اللہ کی طرف سے ایک لمحہ بھی غافل نہیں ہوتا زاہد مبتدی آغاز میں خلط سے بھاگتا ہے جبکہ زاہد جو اپنے ذوق میں کامل ہو ان باتوں کی کچھ پرواہ نہیں کرتا نہ ہی مخلوق سے گریز کرتا ہے بلکہ ان کا طالب بنتا ہے کیونکہ وہ عارف بلا ہو چکا ہوتا ہے جس سے اللہ کی پہچان وہ جاتی وہ کسی سے نہیں بھاگتا اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا زاہد متدی بدکاروں اور نافرمانوں سے بھاگتا ہے جبکہ انتہائی مقام والا زاہد انہیں طلب کرتا ہے وہ نے کیوں نہ طلب کرے اس کے پاس ان کی پوری دوا ہے اس لیے کی مرفت میں کامل ہو جاتا ہے وہ اللہ کی خبر دینے لگتا ہے لوگوں کو راتہ دکھانے لگتا ہے وہ ایک جال ہے جو دنیا کے سمندر سے کلکت کو شکار کرتا ہے اسے دنیا کی طرف متوجہ نہیں ہونے دیتا اسے ایسی قوت عطا ہوتی ہے کہ ابلیس کو لچ کر سمیت شکست فاش دے دیتا ہے اور مخلوق کو اس سے بچا لیتا ہے اے زاہد بن کر جہالت کے ساتھ خلوت میں بیٹھنے والے آگے آ آو اور جو کچھ میں کہتا ہوں اسے سن اے روئے زمین کے زاہدو آگے آؤ اپنے خلوت کھانے ویران کر دو اور مجھ سے قریب ہو جاؤ اور تم اپنی قلوت میں کسی اثر کے بغیر بیٹھے ہو تمہیں کچھ نہیں ملا آگے حکمت و دانائی کے سمرات پاؤ اللہ تم پر رحم کرے تمہارا آنا میرے کسی نفع کے لیے نہیں بلکہ تمہارے لیے ہی ہے اے بیٹا تو ضرورت مند ہے اپنی حاجت روائی کے لیے محنت کرو سنک سیکھو اللہ تم پر رحم کرے تمہارا آنا میرے کسی نفع کے لیے نہیں بلکہ تمہارے ہی لیے ہے اے بیٹا تو ضرورت مند ہے اپنی حاجت روائی کے لیے محنت کرو سنات سیکھو ہزار بار بناؤ اور ہزار بار توڑو تاکہ تو ایسی عمارت بنائے جو نہ ٹوٹے جب تو بنانے اور توڑنے میں فنا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ تیرے لیے ایسی عمارت بنائے گا جو کبھی نہ ٹوٹے گی اے لوگو تمہیں کب سمجھ آئے گی اسے کب پاؤ گے جس کی طرف میں سیر کرتا ہوں اللہ کے طالبوں اور مریدوں کی تلاش کرو جب وہ مل جائیں تو اپنی جانوں اور مالوں سے ان کی خدمت کرو اللہ کے سچے مریدوں اور عاشقوں کے لیے خاص خوشبوئیں ہیں اور خاص علامت ان کی چمکتے روشن چہرے ہیں تمہارے اندر اور تمہارے دیکھنے میں نقص ہے اور سمجھ میں نقص ہے اس میں بڑی آفتیں ہیں تمہارے نزدیک صدیق و زندیق حلال و حرام زہر و تریاق، مشرق و مواحد مخلص و منافق، کتابیں فرمان و نافرمان طالب مولا اور طالب مفلوق میں کوئی فرق نہیں علم رکھتے ہوئے عمل کرنے والے مشاہف برام کی خدمت کرو تاکہ تمہیں سب چیزوں کی حقیقت کا عرفان کرا دے اللہ کی مرفت کے حصول کی کوشش کرو جب اسے پہچان لوگے تو غیر کو بھی پہچان لوگے پہلے مرفت حاصل کرو پھر محبت کرو اگر دل کی آنکھوں سے نظر نہیں آتا ہے تو دل کی آنکھوں سے دیکھو نعمتیں جب اس کی طرف سے سمجھو گی تو ضرور اس سے محبت پیدا ہوگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سے محبت کرو کیونکہ تمہیں اپنی نعمتیں عطا فرماتا ہے اور مجھے چاہو کیونکہ اللہ تعالیٰ مجھے جاتا ہے اے لوگو اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنی نعمتیں عطا فرمائی جب تم ماں کے پیٹ میں تھے اور اس سے نکلنے کے بعد غذا عطا فرمائی پھر اس نے آخریت اور سب طرح کی قوت اور اطاعت عنایت فرمائی اپنی داد تمہارے نصیب میں کی اور تمہیں مسلمان بنایا اور اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار بنایا چنانچہ اس کا شکر ادا کرو اور محبت کرو جب تم نعمتوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف عیا کرو گے تو تمہارے دلوں سے مخلوق کی محبت جاتی رہے گی اللہ کا عارف اللہ کا محب اللہ کو اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھنے والا وہی شخص ہے جو نیکی اور بتی سب اسی کی طرف سے جانتا ہے مخلوق میں سے جو اس سے بلائی و برائی کرتا ہے وہ اس کی طرف نہیں دیکھتا مخلوق میں سے اگر کوئی اس سے بلائی کرتا ہے تو اسے اللہ کی تقریر سمجھے اگر مخلوق میں سے کوئی اس سے برائی کرے تو اسے اللہ کی مسلط کردہ جانے اس کی نظر ہمیشہ فرق سے نکل کر خالق پر پڑے اس کے باوجود وہ شرح کا پابند رہے کسی بھی حالت میں شرعی حکم کو ثابت نہ ہونے دے الہی کا دل ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف ہمیشہ منتقل ہوتا رہتا ہے یہاں تک کہ مخلوق بے ربطی پھر انہیں چھوڑ دینا اور ان سے رخ پھیر لینا طاقت پکڑ جاتا ہے اللہ کی ربت ہو جاتی ہے اللہ کی ذات پر توقع قوی ہو جاتا ہے حرکت سے لین دین کی عادت جاتی رہتی ہے جو کام خلقت سے حاصل ہوتا ہے اسے اللہ کے ہاتھ سے جانتا ہے اس کی عقل جو مخلوق اور خالق میں مشترک ہے مضبوط اور موقع ہو جاتی ہے اور دوسری عقل بڑھا دی جاتی ہے وہ خاص عطر اللہ کی طرف سے ہے اے خلقت کے محتاج اے خلقت کے مشرق ڈر کے مخلوق کی محتاجی میں نہ موتا جائے ایسی حالت میں اللہ تیری روح کے لیے اپنا دروازہ نہ کھولے گا اور نہ اس کی طرف نظر رحمت ڈالے گا کیونکہ جو غیر پر بھروسہ کرنے والا ہو اللہ ایسے مشرق سے سخت نالا ہے. تجھے چاہیے کہ تو پہلے نفس سے الگ ہو جا پھر فلک سے الگ ہو جا پھر دنیا سے الگ ہو جا پھر آثرت سے جدا ہو جا بالآر ماں طبا اللہ سے الگ ہو جا پھر اگر چاہو کہ مالک کے ساتھ حلوت ہوت اپنے وجود اور اپنی تدبیر اور اپنی بکواس کو دور کرو ان کے آنے اور ان کی ہڈیوں کا منتظر رہتا ہے تیری عمر بیکار گئی صورت سے بھی بے صورت رہا اپنے نفس کو کسی چیز کا اہل نہ سمجھ یہاں تک کہ اللہ اسے اہل نہ بنا دے جب تک اللہ کی طرف سے اہلیت نہ آئے تم اور خلقت از خود اہلیت حاصل نہیں کر سکتے اللہ تم سے کسی امر کا ارادہ کرے تو اس کے لیے تمہارے لیے سامان کر دیتا ہے اگر تمہارا باطن صحیح نہ ہو اور قلب ماتبہ اللہ سے خالی نہ بو تو صرف حلوت تمہیں نفع نہیں دے سکتی التجا ہے الہی جو کچھ میں کہتا ہوں اس سے مجھے نفع عطا فرما اور انہیں بھی میری نصیحت سے نفع عطا فرما اور وہ میری نصیحت ہوش سن کر قبول کریں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین